الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. احشر الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم وقفوهم انهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون واقبل بعضهم على بعض يتساءلون. آج کی ان آیتوں سے پہلی آیتوں تک جس کا ذکر گزشتہ نشست میں گزرا، مرنے کے بعد اٹھائے جانے کا انکار کرنے والوں سے متعلق، جتنے لوگ بدعمل ہیں، بے راہ روی پر ہیں، اگر زبان سے بھی یہ کہتے ہوں، یہ جملہ خاص طور پر، ایک تو مشرکوں کو چھوڑ دو، غیر مسلموں کو چھوڑ کر، وہ تو سب شامل ہیں، اسی طرح صرف رسم و رواج کے طور پر اسلام کا مظاہرہ، اسلامی رسم و رواج کا وقتاً فوقتاً پھر بے راہ روی والا معاملہ، ایمان کے بنیادی چیزوں میں سے جملہ سات چیزیں جس کے انتہائی اختصار خلاصے کے طور پر ایمان مفصل وہی ہے، سات چیزیں جس میں ایک اہم کڑی ہے اور انسان کو اصلاح کرنے والی وہی کڑی ہے. کلام پاک میں اسی کی وضاحت انسانی عقیدے کی اصلاح کے لیے اور انسان کو انسانیت کی راہ پر لانے کے لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے بھی ابتدائی تعلیمات نبوت اسی کے اوپر مرکوز ہیں. وہ ایک مرنے کے بعد اٹھائے جانا، رب العزت کے روبرو پیش ہونا، بندے کا ہر عمل، ہر چیز، کوئی ایک بھی چھوٹے گا نہیں. وضاحت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کہ اس سوال سے گزرنا پڑے گا کہ تو نے اپنی جوانی کس میں کھویا. جوانی سے سوال اس لیے شروع ہو رہا، جوانی سے پہلے غیر بالغ کا اطلاق ہوتا ہے، وہ حساب و کتاب سے محفوظ ہے. عملی طور پر حساب و کتاب والی منزل بالغ ہونے کے بعد، جس کا اطلاق علل حساب 15 سال کی عمر کے ہونے کے ساتھ ہی. اپنی زندگی کس چیز میں بسر کیا، اپنی جوانی کس چیز میں صرف کیا، صرف کرنے کا طریقے، وہی کلام پاک کی وضاحت ہے، وہی دین اسلام، دستور اسلام وہی ہے. مال کہاں کہاں سے کیسے جس تیرے پاس پہنچا اور اس کو کس طریقے سے صرف کیا، ہر چیز کا سوال ہوگا. تو بد عملی کی طرف لگے رہنا یہ خود علامت ہے اس یقین کے اندر کمی ہے کہ مجھے مرنے کے بعد اٹھایا جا رہا، حساب و کتاب کے لینے دیے جانے والے پر یقین نہیں رکھتا. اگر زبان سے بھی کہتا ہے تو پھر عمل اس کے خلاف کیسا ہے؟ یہ چیز زہریلی ایک ہے تو زہر اثر کرتا ہے، انسان کی جان جا سکتی ہے. جب معلوم ہے، کوئی زبردستی کھلانا بھی چاہے تو انکار کرے گا. جب پتہ چل جائے کہ زہریلی چیز ہے تو خود بخود دور رہے گا. اس لیے کہ زہریلی چیز کے ہونے کا یقین عقیدہ ہے تو اس لیے خود بخود بچنے لگتا ہے. تو پھر والباس بعد الموت کے اوپر یقین ہے تو پھر بدعملی کیسا؟
آج تک کی آیتوں میں ذکر تھا کہ حشر کے میدان میں اٹھا دیا جائے گا سب کے سب جو بدعمل ہیں، بدعقیدہ ہیں، عقیدہ توحید سے دور ہیں، یہ تمام کے تمام حیران، شزدر، پریشان ہو کر کہیں گے کیا یہی بدلے کا دن ہے؟ کیا یہی قیامت ہے؟ یہی حشر کا میدان ہے؟ ارشاد ہوگا کہ بالکل یہی ہے جس کا تذکرہ ہم دنیا میں اس کی وضاحت تمہارے لیے کر دی گئی تھی اللہ کی مقدس کتاب کے ذریعے سے، اللہ کے معصوم انبیاء کے نام علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے، اور ان کو فالو کرنے والے یعنی ان کے حقیقی متبعین کے ذریعے سے ان کی عملی زندگی، اور پھر ان کے ذریعے سے ہدایات، تعلیم، تربیت، واعظ، تقریر، رشد و ہدایت اور عملی نمونہ، یہ تمام کی تمام چیزیں. اس کے بعد وہ سلسلہ کیسے چلے گا؟ آج کی اس آیت سے آخرت کے منظر کو اس رکوع میں، یہ رکوع بھی کسی قدر طویل ہے، جس میں جنتیوں کا تھوڑا سا حال ہے، دوزخ اور دوزخیوں کا منظر کیسا ہے پیش کیا گیا، اس کے سوا بھی تفصیلات ہیں جو قرآن میں پھیلے ہوئے ہیں. تو اللہ کا حکم ہوگا فرشتوں کو، احشرو، سب کو جمع کر دو. اس سے پہلے متصل سورے میں، سورہ یاسین میں گزر گیا، وامتازوا الیوم ایھا المجرمون، سارے کے سارے گناہوں کو ایک طرف کر دو. اب اسی کی وضاحت ہے، ان تمام کو ایک جگہ جمع کر دو. کن کن کو؟ جتنے کے جتنے ظالم ہیں، دین اسلام سے جتنے ہٹے ہوئے، ان تمام کے تمام مراد ہیں. سارے مشرکوں کو مشرکوں کے ساتھ ایک گروپ بنا ڈالو. بت پرستی کرنے والوں کو، سارے بت پرستوں کو ایک طرف کر دو. سارے یہودیوں کو ایک طرف کر دو، عیسائیوں کو ایک طرف کر دو، مجوسیوں کو ایک طرف کر دو، سورج کی پرستش کرنے والوں کو ایک طرف کر دو، اور جس چیز کو اللہ تعالیٰ کی عقیدہ توحید سے ہٹ کر جس کے اوپر چلا کرتے تھے، ان تمام کو ایک طرف کر دو. وہ ازواج ہوں اور ان کے ازواج کو بھی. زوج کے معنی جوڑ، زوج کے معنی جوڑ، زوج کے معنی ساتھی، زوج کے معنی جو آپ کی ماننے والا ہے، آپ کی اقتدا کرنے والا. میاں بیوی کے رشتے کو بھی کہتے ہیں کہ آپس میں زوج ہے، شوہر زوج ہے بیوی کا، بیوی زوج ہے شوہر کی. اسی طرح تمام دوست و احباب کا جو گروپ بھی ہے، سب آپس میں ایک دوسرے کے زوج ہیں، ساتھی ہیں، جوڑ ہیں. یہاں پر زوج عقیدہ توحید سے ہٹ کر اس کے خلاف میں جو چلنے والے، جو موافقت رکھنے والے، سب کے سب وہ شریف ہیں. اب اس کی وضاحت پیش کرنے کی ضرورت نہیں. اگر میاں بیوی بھی اس بدعقیدے میں ہیں، یہ بھی جوڑ ہیں، ان کو بھی ایک طرف کر دو. دوست احباب ہیں، ان کو بھی ایک طرف کر دو، کیونکہ عقیدہ ایمان سے ہٹے ہوئے ہیں. ان تمام کو ایک کر دو، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کو بھی ایک طرف کر دو، یعنی ان کے ساتھ کر دو. جس چیز کو بیس بناتے تھے، جس کی پرستش کرتے تھے، جس کو تقدس سے ماں کا درجہ دے کر صفات خداوندی میں شریک ٹھہرا دیتے تھے، ان تمام کے تمام کو ایک کر دے کر کرو کیا؟ فہدوہم، ان کو آگے لے کر چلو. دوزخ کے راستے سے لے کر نکلو، نکل پڑو. جب دوزخ کے قریب پل صراط کے پاس پہنچ جائیں گے، پل صراط آخری منزل ہوں گی جو دوزخ کے اوپر ہے،
एक फूल है, हर बंदे को अंबिया औलिया पक्के मोमिनीन आम मोमिन मुसलमान गैर मोमिन सब के सब को उसके ऊपर से पार होना ही पड़ेगा। इसलिए अकीदे के अंदर पुल सिरात हक है, जन्नत हक है, दोजख हक है, हिसाब किताब हक है, इन सारी चीज़ों को मानना। मुसलमान अल्लाह रसूल को मानने के साथ साथ अकीदे की खराबियों के लिहाज से ये मुस्लिम तबकों की तकसीम है। असल तकसीम वो है, उस तकसीम में बटे हुए इंसान अलग हैं, मुसलमान भी। तो मुसलमानों में भी अमली एतबार से मजबूत, सौ सलात के पाबंद एक अकीदा एक मोतजिली के नाम से फिरका है। उनके अमल ऐसे कि आम राशिख अकीदा मुसलमान के अमल से भी ज़्यादा अमल उनके अमल पर देखने पर रश्क आने लगेगा, लेकिन इस अकीदे में पुल सिरात का उन्हें इकरार नहीं है। अल्लाह ताला की दीवी छोटी मामूली अकल से वो गौर करते हैं, भला ऐसा कैसा पुल जी, जो तलवार से ज़्यादा तेज है, बाल से ज़्यादा बारीक है, बाल से भी ज़्यादा बारीक, तलवार की धार से भी ज़्यादा तेज, उसके ऊपर से गुजरना ये क्या हमारी अकल में आने वाली बात है? इस अकीदे में ये अलग हो जाते हैं। माँ बाप की अमली ज़िंदगी में तो आपको सब अच्छे लगेंगे, खादर मुतलक की कुदरत का इकरार में एतराज हुआ, उसकी वजाहत कर दी गई अहादीस शरीफा के जरिए से। ईमान का जैसा जिस मर्तबे का दर्जा होगा उस दर्जे के लिहाज से बहरहाल मोमिन गुजर कर ही रहेगा। अहादीस में वजाहत आई ईमान के कमाल की बुनियाद पर, कौनती हुई यानी चमक कर आकर फौरन बिजली आई और गायब हो गई। तो इस तरीके से कौनती हुई बिजली के माने उतना तेजी के साथ गुजर जाएगी वो, कोई एक सवारी पे गुजरे जैसा गुजरेगा, कोई पैदल गए जैसा इस रफ्तार से चलेगा ईमान का दर्जे के लिहाज से, कोई लड़खड़ाते हुए गुजरेगा लेकिन गुजर जाएगा, दूसरों के गुजरने का तो सवाल ही नहीं है। नीचे इस्तकबाल के लिए दोजख है, कदम रखने की देरी है, गिरना है। इस्लाम और दीन को ज़ाहिर करने वाली चीज़ें जैसे नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है, ये तमाम की तमाम चीज़ों का ताल्लुक इस्लाम और ईमान के अकीदे से जुड़ा हुआ है। इसीलिए मक्के वाली 13 साल ज़िंदगी में अहकाम नहीं दिए गए, वो भी 10वीं हिजरी के अंदर नमाज का हुक्म दे दिया गया सिर्फ अकीदे की इस्लाह के लिए, और इंसान इस अकीदे से हटने के लिए तैयार नहीं। बस बमुकाबिले इस्लाम कत्लो गारतगिरी के लिए, दुश्मनी के लिए इसलिए दूर हो गया। आज भी सारी दुनिया को जो मुखालिफत मुसलमान करती है, आप जो नमाज़ पढ़ते हैं उनको उससे मुखालिफत नहीं, आप जो रोज़ा रखते हैं उससे मुखालिफत नहीं, आप जो ज़कात देते हैं उससे मुखालिफत नहीं, आप अपने घर में तिलावत कर लेते हैं उससे मुखालिफत नहीं, फिर किस चीज़ की मुखालिफत है? अकीदे इस्लाम की मुखालिफत है। बस इसी मुखालिफत वाले पहलू के ऊपर चल रहे हैं।
جو نفرت دشمنی ہے عقیدے کے اوپر ہے. اب عام مسلمانوں کی کثرت اپنے اس عقیدے کی اصلاح کی طرف نہیں چل پڑتے. لہذا بدعقیدہ سے جڑے ہوئے جتنے اعمال ہیں, شراب کے, زنا کے, سودی کاروبار کے, دھوکہ دہی کے, فریب کے, ڈاکے ڈالنے کے, غلط گواہی دے کر کسی کے مال کو ہڑپ کرنے کے, سبھی چیزیں چل پڑی ہیں. ان تمام کی اصلاح میں دیکھو بھائی, شراب مت پیو, یہ اصلاح کا طریقہ نہیں ہے. چوری چھوڑ دو, اصلاح کا طریقہ نہیں ہے. جو بنیادی ریموٹ کنٹرول ہے دل, جس میں عقیدے کی اصلاح ہے, اس کی ضرورت ہے. اسلام نے تو اسی کی اصلاح کی, اس کے بعد تو ساری چیزیں ان کو قبول کرنا آسان ہو گئے. ساری زندگی کا جو حصہ تھا سب کو اپنا لیا صحابہ نے. قرآن کی 6000 آیتیں 6500 میں سے بس اسی عقیدے, اس کے طریقے کی اصلاح والا پہلو ہے. تو اللہ کا کہوں گا, جب ان کو دوزخ کے راستے کی طرف لے کر چلو, جب دوزخ آ جائے گی پھر اللہ کا حکم گا فرشتوں ان تمام کو روک دو, روک دو. خفوہم, وہ کے معنی اور ہیں, وہ الگ ہے. جو ترجمے سے آخر میں رہتا وخفوہم پڑھے گا, پڑھیں گے تو ویسے چاپ بھی, ترجمے سے واقف ہے تو اس کے پڑھنے میں کوئی فرق نہیں پڑتا. خفوہم, روک دو. کیوں روک دو؟ انو مسئولون, ان سے کچھ پوچھیں گے. ڈانٹ ڈپٹ کے طور پر, شرمندگی کا احساس دلانے کے خاطر آپس میں کیا سوال ہوگا؟ اس میں سے اہم سوال, ما لکم لا تناصرون. نصر مدد کرنا, تناصر ایک دوسرے کا کوآپریٹ کرنا, ایک دوسرے کا ساتھ دینا, ایک دوسرے کی مدد کرنا, ایک دوسرے کو آنے والی آفت سے بچانا, یہ سب کے سب بدعملی کے طریقے کرنے والے بدعقیدگی کے بنیاد کے اوپر یہ بنیاد بنا لیا تھا کہ یہ ہم کو بچا دیں گے, یہ ہم کو کامیابی دلا دیں گے, اس ذریعے سے ہم یہ پڑھ جائیں گے. جو یہ بدعقیدگی کے ساتھ چڑھ رہے تھے اس وقت اللہ تعالیٰ کا سوال ہوں گا, جو غلط بنیاد کے اوپر جو تم سمجھ بیٹھے تھے, کہتے تھے, کرتے ہوئے چلتے تھے, ہمیں کچھ پرواہ نہیں, میں فلاں سے نسبت سے تعلق رکھتا ہوں, یقیناً نسبت سے تعلق ہے. کیا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو نسبت پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھی, کیا کم تھی؟ سارے کائنات میں, سارے نبیوں میں اس نبی کو آپ کی چھوٹی دختر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے بڑی نسبت تھی. لیکن آپ نے حکم دیا, اے فاطمہ تو یہ نہ سمجھنا, تو اپنے نجات کے لیے کرتے چل کہ تو میری بیٹی ہے, بس اس بنیاد کے اوپر تو کامیاب و کامران ہو جائے گی. یہ تیرا خیال باطل ہے, جبکہ نسبت ہے کام آنے والی. مومن کے لیے مومنوں کی نسبت کام آنے والی ہے. ما لکم لا تناصرون, اب کیا ہو گیا؟ سب کے سب آ کے ٹھہرے نا, دوزخ میں اب گرنے والے ہیں نا, تم آپس میں کیا بدعقیدگی پھیلا لے کر, یہ ہمارے کام آ جائے گا, یہ ہمارے کام آ جائے گا, یہ ہمارے کام آ جائیں گا. اب کیا ہوا؟ جواب تو نہیں بن پڑے گا اس سوال کے بعد جو ہوں گا. بل ہم, بلکہ سارے کے سارے جو جماعتیں روک دیا گیا تھا اس وقت, یوم کے اصل معنی وقت, وقت
چونکہ دن بھی ایک ٹائمنگ کے ساتھ رہتا ہے، وقت، آج کا دن جو کہتے ہیں، تو اس وقت سب کے سب سر جھکا کر کوئی جواب نہیں بن پڑے گا، رسوائی شرمندگی کے ساتھ خاموش ٹھہرے ہوئے رہیں گے، اس کے فوری بعد آپس میں جھگڑنے لگیں گے، آپس میں ایک دوسرے پر الزام دیتے ہوئے، واقبلا بازوں والا بازیں یہ تسالون اے تخاصم، تمہاری ایسی غلط تعلیمات کی بنیاد پر، تمہاری ایسی تقاریر کی بنیاد پر ہر قوم تقریر کرتی ہے، ہر قوم کے پاس واضح بیان ہے، ٹی وی آن کر کے دیکھیں، بی سی چینل ہیں ہندوازم کے، اس کے تعلیمات کے، پوجا پاٹھ کے، تخاری رواز و بیان کا بھرما رہے، یہ کہنے لگیں گے تمہاری وجہ سے ان مقررین سے، ان کے لیڈروں سے، ان کے قائدین سے کہو، ان کے مرشدوں سے کہو، ان کے گروہوں سے کہو، اور یہ ان سے یہ کہیں گے تمہاری وجہ سے سب یہ ہوا، گمراہی کی طرف آگے بڑھے، اور وہ کہیں گے کہ ہم نے گلا پکڑ کر، ہاتھ پکڑ کر، رسی باندھ کر مجبور کیا تھا تم ایمان سے دور رہنے کے واسطے، کہتے تھے الگ بات ہے، بلاتے تھے الگ بات ہے، پیام بھیجتے تھے الگ بات ہے، کیا ہم نے زبردستی کیا تھا؟ بھاگ دوڑ بھی کرتے تھے ہم، یہ الگ بات ہے، ہاتھ پکڑ کے نلی مت کر، دھپے مار کر، تو ہم نے مجبور تو نہیں کیا نا، یہ کہتے ہو کہیں گے انکم کنتم، بلکہ تم خود چلے آتے تھے، کبھی پارٹی کے دباؤ کی بنیاد پر، غلط دوست احباب کے، ان کے کہنے کی بنیاد پر، یا کسی نہ کوئی نہ کوئی بنیاد ہو سکتی ہے، آپس میں خود کہہ پڑیں گے بل لم تکونوا مومنین، بلکہ تم خود ایمان نہیں لائے، ایمان قبول نہیں کیے، ہمارے پر الزام دینے سے کوئی مطلب ہوگا نہیں، وما کاننا علیکم من سلطان، اب ہمارے پر کوئی دباؤ ڈالنے کی کوئی ذمہ داری ہمارے پر نہیں ہے، بلکہ خود اپنے بدعملی کے ذمہ دار ہو، بلکہ تم خود شرارت، طغیانی، نافرمانی کے اوپر لگے تھے، فرعون تو نکلا ہوا تھا، آخری حد پار کر دی تھی، جب سارے لوگ اتنے گزرے ہوئے انسانوں کو کسی نہ کسی بنیاد کے اوپر اس کو دیو بنا دیا، اس کو بھگوان بنا، اس کو بھگوان بنا دیے، اس نے کہا ساری مملکت کا مالک، سارے انسانوں پہ کنٹرول کرتا ہوں، سارا انتظام چلاتا ہوں، ان کو نوکریاں دیتا ہوں، چاکریاں دیتا ہوں، اسباب پیدا کرتا ہوں، سب کرتا ہوں، تو پھر میں بھگوان کیوں نہیں، بلکہ کہنے لگا وہ تو مر چکے بتوں کی شکل میں، میں تو زندہ ہوں، تم پہ کنٹرول رکھتا ہوں، یہاں تک آگے بڑھ کے کہہ دیا انا ربکم الاعلی، تمہارے ان تمام کو رب کا درجہ دو رکھے ہو، کہیں بھی نہیں کہا ان تم تمام کو تم اللہ کہے ہو، کوئی بھی اللہ نہیں کہتا، آج بھی مشرک اللہ کو اللہ جو بولتا، لفظ اللہ نہیں بولتا تو اوپر والا بولتا، اللہ کو رب ماننے کے اندر یہ جھگڑا ہے، اسی لیے قرآن کے پہلے آتے الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ جو سارے عالموں کا رب ہے، ربوبیت خداوندی کے یہ اختلافات ہیں، تو ایک روایت کے مطابق مفسرین نے اس کو جمع تو کیا ہے، حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام بھی انسانی شکل میں
اللہ نے فرعون کے پاس بھی بھیج دیا کہ جبریل ہیں بلکر نہیں, ایک عام سائل کی شکل میں. فرعون سے پوچھے اگر کسی آقا کا یا بادشاہ کا نوکر غلام کچھ آرڈر دے انہیں عمل نہیں کرے تو اس آقا کو, حاکم کو, بادشاہ کو ایسے غلام اپنے ماتحت کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ اس نے کہا اس کو تو سزا دینا چاہیے بلکہ اس کو پانی میں ڈبو کر مار دینا چاہیے. تو سائل نے کہا ٹھیک ہے اتنا لکھ کے دے دو مجھے, لکھ کے بھی دے دیا. یہ روایت کے مطابق جب فرعون کو سمندر میں غرق کیا گیا تو اس وقت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی لکھی ہوئی چیز اسی فرعون کو بتلایا. تو نے خود کہہ دیا تھا نا تیرے ساتھ وہی سزا دی جا رہی ہے, تجھ کو تیرے ماننے والوں کو غرق کر کے ڈبو کر مار دیا جا رہا ہے. فحق علینا قول ربنا انا لذائقون, لہذا اللہ تعالیٰ کا جو فرمان تھا آج تو پورا ہو رہا عذاب کا جس کا ہم یقین نہیں کرتے تھے, اب سب ہم سب کو بھگتنا ہے, بھگتتے چلو, اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوگا. یہ جس کے سن سنا کے جو چلتے تھے یہ تو اقرار کریں گے یہ لوگ بھی, ہم نے تمہارا اغوا کیا تھا, ہم نے ابھارا تھا, ہم نے مائل کیا تھا, لیکن ہم کو بھی کسی نے مائل کیا تھا, لہذا آج کے دن عذاب میں سب ایک ہیں, دوزخ کے عذاب میں سب ایک ہیں, پھر درجہ بندی الگ ہوں گی الگ بات. یہاں تک مضمون ختم کر کر ابھی سلسلہ آگے چلنے والا ہے. تو فرماتے ہیں انا کذالک نفعل بالمجرمین, یہ قاعدہ بتانا ہے, ہر گناہگار کے ساتھ کچھ ایسا ہی ہونے والا ہے. ہر زمانے میں ہر پیغمبر کے ذریعے سے ہم نے بتا دیا ہے قیامت تک کے میں آنے والے انسانوں میں اگر اس کے اوپر چلتے ہیں تو قید کلیہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے, یہ قانون خداوندی ہے. اس قانون بنانے والے نے اس سے ہٹنے کا, توبہ کرنے کا, موت آنے سے پہلے اصلاح والا پہلو بھی بتا دیا ہے, اگر وہ کرے تو اللہ تعالیٰ معافی دے کر پھر ان کو اچھے انجام سے کیسے نوازتے ہیں, اب اس کی تفصیل اگلی آیتوں میں آئیں گی. سبحان